زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے مصعب، ایسا سنا ہے، تو کیا مطلب ہے؟ جی، یہ حدیث ہے اور جوامع الکلم میں سے ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولا تکثر الضحک فإن کثرت الضحک تمیت القلب، کہ بہت مت ہنسا کرو اس لیے کہ بہت زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے. محدثین نے اس حدیث کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ دل اندھیروں میں ڈوب جاتا ہے، ظلمات میں ڈوب جاتا ہے، اور یہ اس میت کی طرح ہو جاتا ہے کہ جو نہ اپنے آپ کو نفع پہنچانے پر قادر ہوتا ہے اور نہ کسی ناگوار اور مضر چیز کو اپنے آپ سے دور کرنے پر قادر ہوتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ جب انسان کا دل مردہ ہوتا ہے تو وہ اسی طرح کا ہو جاتا ہے کہ اپنے نفع اور نقصان کو پھر وہ بھول جاتا ہے کہ میرا نفع کس میں ہے، میرا نقصان کس میں ہے، اور اپنے آپ کو نفع پہنچانا اور اپنے جو نقصان کی چیزیں ہیں اس سے اپنے آپ کو بچانا، یہ صلاحیت اس کی مخدوش ہو جاتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے. ساتھ میں بعض محدثین نے ایک اور نقطہ بھی بیان فرمایا ہے، اور وہ یہ کہ دل جب زندہ ہو تو دل کی زندگی اور حیات یہ ہر خیر کا مادہ ہے اور مرکز ہے. یعنی گویا کہ ہر خیر اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب دل زندہ ہو، اور دل جب مردہ ہو اور دل میں ظلمت آ جائے تو فرمایا کہ وہ ہر شر کا مادہ اور ہر شر کا مادہ اور مرکز ہو جاتا ہے، اور پھر برائی کی طرف میلان بہت زیادہ ہوتا ہے اور ہر شر میں گویا کہ وہ پیش ہونے لگتا ہے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ.